دور موجود یقیناً فتنوں کا دور ہے, اور اس دور کی نشاندہی کرتے ہوئے یہ فرمایا گیا ہے کہ آسمان سے فتنے یوں برسیں گے جس طرح بارش برستی, اور آج ہر طلوع ہونے والا دن ایک نئی فتنہ سامانیہ لے کر کے طلوع ہوتا ہے. تو اپنے آبا اجداد, اپنے مشائخ, اپنے اسلاف, اپنے بزرگوں کی تعلیمات کو مضبوطی کے ساتھ تھام کر کے ہمیں منزل کی طرف آگے بڑھنا ہوگا کہ اس وقت جو باہمی جنگ و جدل اور آپس کی لڑائیاں اور الجھاؤ اور کیچڑ اچھالنا اور گندگی اچھالنا اور پگڑیاں اچھالنے کا کلچر فروغ پا رہا ہے, کبھی بھی آپ اس کا حصہ نہ بنیں, اور ہم نہ کبھی ماضی میں ایسے کسی کام کا حصہ بنے ہیں, نہ دور موجود میں بنیں گے اور نہ مستقبل میں بنیں گے. ہم کبھی بھی کسی کے کہنے پہ میدان میں نہیں آتے, ہم ہمیشہ اللہ اور اس کے رسول کی رضا کو ہی ملحوظ خاطر